चले जो होगे शहादत का जाम पी कर तुम, रसूले पाक ने बाहों में ले लिया होगा। अली तुम्हारी शुजाअत पे झूमते होंगे, हुसैन पाक ने इरशाद ये किया होगा। तुम्हें खुदा की रज़ाएं सलाम कहती हैं, ए राहे हक के शहीदों। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, खुश व आबाद रहें, हमेशा पाकिस्तान सलामत रहे और हम सब अपने पाकिस्तान के साथ सलामत रहें। कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और दुआ है कि आप सब भी अपने अपने घरों में खुश व खुर्रम होंगे, आबाद होंगे और सलामती के साथ होंगे। मेरा मुल्क पाकिस्तान बहुत महफूज हाथों में है अल्हम्दुलिल्लाह। जी, अभी अभी ये जो पीछे कुछ दिनों हमने परेशानी देखी है हमारे मुल्क के बारे में और अपने बारे में, ये टेंशन ऐसी थी कि वो वक्त गुज़रे नहीं गुज़रता था, ख़त्म ही नहीं होता था। लेकिन पता नहीं क्यों इन सबको ये नहीं समझ आता कि पाकिस्तान एक अमन पसंद कौम है, एक अमन पसंद मुल्क है। लेकिन जब भी कोई मसला हो, हमारे पड़ोसी ममालिक, हमारे पड़ोसी मुल्क ख़ास तौर पे इंडिया, कोई भी दहशतगर्दी हो जाए उनके मुल्क में, वो सबसे पहले सारा इल्ज़ाम हमारे ऊपर डाल देते हैं। दहशतगर्दों का ताल्लुक़ किसी कौम से नहीं होता, किसी मज़हब से नहीं होता। दहशतगर्द सिर्फ़ दहशतगर्द होते हैं। पहले पुलवामा अटैक, फिर पहलगाम अटैक, इंडिया के किसी भी इलाके में कोई भी वाक़या होता है तो इनका सारा अटैक जो है वो पाकिस्तान की तरफ हो जाता है, और हमारे सोशल सर्कल में ये इतना ज़्यादा प्रोपेगेंडा क्रिएट कर देते हैं। सारा सोशल मीडिया मीम्स बनाने लग जाता है और हंसी मजाक में बात को इतना आगे ले जाते हैं कि फिर कंट्रोल से बाहर हो जाती है। और अगर इनसे सबूत मांगा जाए तो इनके पास सबूत तो होता ही नहीं है सिवाय बातों के। हमारे यहाँ जब भी अटैक हुआ है हमने सबूत समेत इंडिया को बताया है कि आप ज़िम्मेदार हैं। अभी कुछ मंथ पहले जैसे बलूचिस्तान में ट्रेन अटैक हुआ था तो कितनी शहादतें हुई हैं, लेकिन हम भी इसके रद्द-ए-अमल में जंग स्टार्ट कर सकते थे, लेकिन हम चुप करके उसको बर्दाश्त कर गए हैं। हमने सिर्फ अपने आप को प्रोटेक्ट किया है। हम भी अटैक कर सकते थे बिकॉज़ हमारे पास सबूत थे, लेकिन हमारी पाक आर्मी ने ऐसा कुछ नहीं किया, क्योंकि हम उनकी जो आम शहरी हैं उनको नुकसान बिल्कुल भी नहीं पहुंचाना चाहते। और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक हमने कभी पहल नहीं करनी। इंसानियत को महफूज करने का हुक्म है, ना कि उसे तकलीफ़ देने का। यानी हमेशा किसी को भी मुश्किल में देखो तो उसको हेल्प करो। तो हमें हमारा दीन, हमारा मज़हब ये सिखाता है, ये हुक्म है हमें। इंसानियत के लिए आसानी का बाइस बनना है। आपको मैं एक वाक़या सुनाती हूँ इससे रिलेट करते हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक आदत थी कि वो तब तक खाना नहीं खाते थे जब तक उनके पास कोई मेहमान ना आ जाता। अगर भूख लगती तो फिर मेहमान तलाश करते थे ताकि इसके साथ बैठकर खाना खा सकें, क्योंकि हमारे दीन में हमने ये पढ़ा हुआ है कि खाना जितना भी मुरगन हो या पुरतकल्लुफ़ हो, अगर वो मेहमान के साथ खाया जाए तो क़यामत के दिन उसका कोई हिसाब नहीं होगा, क्योंकि मेहमान अल्लाह की तरफ से रहमत होता है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस बात को लेते हुए बहुत इस पर अमल करते होते थे। तो उन्होंने क्या किया कि एक दिन मेहमान ढूँढने निकले तो उन्हें एक बुज़ुर्ग आदमी मिला जो भूखा था। वो उसे ले आए। जब खाना आया दस्तरख़्वान पर, तो आपने कहा कि अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। उसने कहा कि मैं तो बुतों की पूजा करता हूँ, मैं अल्लाह को नहीं जानता, मैं अल्लाह का नाम नहीं लूँगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरा ताल्लुक़ कोई कारोबारी, कोई ज़ाती या कोई और तो है नहीं तुम्हारे साथ। मैं तो तुम्हें रब के लिए खाना खिलाने ले आया हूँ, और अगर तुम अब रब का नाम भी नहीं लोगे तो फिर मेरा तुम्हारा रिश्ता क्या बाकी बचता है। उस बुज़ुर्ग आदमी ने कहा कि तुम्हारे इन चंद लुक़मों के लिए मैं अपने बुतों से बेवफ़ाई नहीं कर सकता। उस बूढ़े शख्स ने ये बात की। ये बात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बहुत नागवार गुज़री, तो आपने कहा कि तुम अगर अपने बुतों के साथ इतनी मोहब्बत रखते हो तो फिर मैं भी रब के नाम के अलावा तुझे देने पर आमादा नहीं हूँ। वो बुज़ुर्ग आदमी दस्तरख़्वान से उठकर चला गया। वो जैसे ही वहाँ से निकला तो जिब्राईल अमीन हाज़िर ख़िदमत हुए, रब का सलाम दिया और कहा, ए इब्राहीम, रब आपको सलाम देता है और कहा तुमने आज मेरा एक बंदा नाराज़ कर दिया।
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا یا اللہ وہ تیرا بندہ تھا، اس کو تو تیرا نام لینا بھی گوارا نہیں تھا۔ کہا ابراہیم اس کی عمر کتنی سال ہوگی؟ کہا 80 سال ہوگی۔ کہا اتنا عرصہ ہو گیا میں اسے رزق دے رہا ہوں، تو ایک دن اسے نہیں کھانا کھلا سکا؟ اب ابراہیم علیہ السلام اسے ڈھونڈنے نکلے، وہ ایک پہاڑ پر چڑھ رہا تھا، دور سے آواز دی او میاں آ جاؤ کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ اس نے کہا کہ تم تو بڑے سخت تھے، لہجے میں رویے میں یہ تبدیلی کیسے آ گئی؟ کہتے ہیں اسی رب کا پیغام آیا ہے کہ اتنا عرصہ ہو گیا مجھے اسے کھلاتے ہوئے، میں نہیں تھکا، مجھے نہیں مانتا نہ مانے، لیکن پھر بھی میں اس کی ضروریات پوری کرتا ہوں کیونکہ وہ میری تخلیق ہے، اور تم ایک دن نہیں دے سکے تو تم آ جاؤ کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ وہ بزرگ آدمی کہنے لگا تیرے رب کا نام نہیں لوں گا۔ آپ نے کہا نہ لینا۔ اس بزرگ نے کہا اتنی تبدیلی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اس رب کا پیغام آیا ہے۔ اس بزرگ نے کہا کہ اچھا تیرا رب اتنا مہربان ہے؟ اس بزرگ آدمی کے دل پر یہ بات اتنی اثر کر گئی کہ اس نے کہا کہ مجھے پہلے اپنے اس رب کا غلام بنا دے پھر کھانا کھائیں گے۔ یعنی کہ اس نے دین قبول کر لیا، اسلام قبول کر لیا، وہ دین میں داخل ہو گیا۔ تو اللہ سب اپنی بنائی مخلوق کا خیال رکھتے ہیں، کوئی مانے یا نہ مانے۔ اس کی شان یہ ہے کہ اس نے تخلیق بھی کی ہے، صرف رب نہیں ہے، خالق بھی ہے۔ اس نے خلق کیا ہے، انسان کو وجود بخشا ہے، انسان کو زندگی کا نور بخشا ہے، اس سے حیات عطا کی ہے، اسے تخلیق کیا ہے، اس کے اعضاء کو توازن دیا ہے۔ بات کو مختصر کریں تو اللہ اپنی تمام بنائی ہوئی مخلوق کا خیال کرتے ہیں، کوئی مانے یا نہ مانے، بلکہ دنیا کے اوپر کافروں کو اللہ تعالیٰ زیادہ دیتا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اگر اپنے مومن کی دل آزاری کا خیال نہ ہو تو کافروں کی گھروں کی سیڑھیاں سونے چاندی کی ہوں۔ یہ سب اس لیے کہ ان کا حصہ صرف دنیا میں ہے، آخرت میں نہیں ہے۔ آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہے، ان کی صرف دنیا ہی دنیا ہے۔ بہرحال یہ واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سناتے سناتے ہم کہاں سے کہاں پہنچ گئے۔ بات ہو رہی تھی ہماری جنگ کے بارے میں، اور ہمارے جو آج کل حالات ہم نے ابھی گزارے ہیں، بہت مشکل ٹائم، بچوں کے ایگزامز بھی سٹارٹ تھے ساتھ میں، وہ الگ ٹینشن میں چلے گئے ہیں کیونکہ ہم نے بھی فرسٹ ٹائم ہی یہ سچویشن دیکھی ہے، اتنی گھمبیر، اتنے 4-5 دن کرٹیکل گزرے ہیں۔ اور اس بار تو حد ہی انہوں نے کر دی ہے کہ اتنا سوشل اٹیک کیا ہے، ساتھ میں سوشل اٹیک کے ساتھ میڈیا اٹیک کیا ہے، پھر جنگ بھی سٹارٹ کر دی ہے۔ وہ شاید یہ سمجھ رہے تھے کہ جو غزہ کے ساتھ ہوا ہے وہ سب ہمارے ساتھ وہ کر لیں گے، اور یہ بہت آسان کام ہے۔ ہم سب اگر گھر میں بیٹھے ہوں تو ہم سب کو یہی لگتا ہے کہ کچھ اسی طرح کا ہی ان کا مائنڈ سیٹ بن گیا تھا۔ تو آپ بھی اپنا ضرور کمنٹ میں مجھے بتائیے گا کہ آپ کے مائنڈ میں کیا باتیں تھیں، کہ واقعی کیا ان کی سوچ بھی ایسی ہی تھی۔ بہرحال یہ تو پروف ہو گیا کہ ہماری آرمی، ہماری ایئر فورس اور نیوی کسی سے کم نہیں ہے، اور ایئر فورس نے جو دھمال مچایا ہے وہ تو بس ایک چھوٹا سا ٹریلر ہی تھا، اور انڈیا اس سے بہت گھبرا گیا اور الحمدللہ کہ ڈائلاگ کی طرف آ گیا، کیونکہ نہ انڈیا کی عوام جنگ چاہتی ہے، نہ ہم لوگ پاکستان کی عوام جنگ چاہتی ہے۔ یہ تو سارا پولیٹیکل ایشوز ہیں، اور پولیٹیکل پرابلمز کو حل کرنے کے لیے جو ہے وہ یہ سارا کچھ گیم کی گئی ہے۔ جنگ کو ہمیشہ نو کہنا چاہیے، اور ہمیشہ پیس کی بات کرنی چاہیے، ہمیشہ امن کی بات کرنی چاہیے۔ ہم ہمیشہ امن پسند لوگ ہیں، اور ڈائلاگ سے مسئلے کو حل کر لینا چاہیے۔ گھریلو لیول پہ بھی یہی ٹیکنیک، یہی ٹپس ہوتی ہیں استعمال، اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی یہی ٹیکنیکس استعمال ہونی چاہیے، کیونکہ جنگ سے کسی کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، نقصان ہی ہوتا ہے۔ ان دنوں میں کافی ٹینشن تھی، تو گھر میں ہی بس کام چلتا رہا ہے، کبھی ہم کچھ بنا رہے ہیں، کبھی ہم کچھ بنا رہے ہیں، تو میں نے آج کی ویڈیو ساری آپ کے ساتھ بس یہ گھر کے کاموں کی ہی شیئر کر دی ہے، کچن کی، کہ کچن میں ہم کیا کرتے رہتے ہیں، کیونکہ جتنا زیادہ ٹائم ہم کچن میں گزارتے ہیں اور کسی بھی کام میں اتنا ہم ٹائم نہیں گزارتے۔ تو میرا آج آپ جو ہے وہ سارا یہی دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح جو ہے وہ ہم نے دال چاول تیار کیے ہیں پہلے، پھر اس کے بعد جو ہے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ گھر میں نو کہہ دیتے ہیں رائس کے ساتھ، ان کو روٹی بھی چاہیے ہوتی ہے تو ان کے لیے روٹی بنائی جاتی ہے۔ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے، اور سب کے گھر میں ہوتا ہے یہ مسئلہ۔ آج آپ نے میری ناشتے سے لے کے رات کے کھانے تک کی پوری ایک روٹین دیکھ لی ہے، صرف اور صرف کچن میں جو ہم نے کام کیا وہ سارا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، اور امید کرتی ہوں میرا آج کا یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا، ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو کمنٹ میں ضرور اپریسیشن دے دیجیے گا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔